کہ زمین و زمان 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 تمہارے لیے زمین و زمان یا رسول یا حبیب اللہ یا نبی اللہ زمین و زمان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مدین و مکہ تمہارے لیے چنا تمہارے لیے چنی چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے کہ زمین و زمان تمہارے لیے بولے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکہ تمہارے لیے چنی نو چنا تمہارے لیے چنی نو چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے تمہارے لیے یہ کہنے Yeah.
Yeah.